अरे अभी तो पार्टी शुरू हुई है। السلام علیکم گرانو کتن کو زیم شہرام خان اور تاسو گورے گردش ٹی وی دی وقت کی زچ کم دے پمری مال روڈ کی موجودی اما لائیو سنو فال شروع دے وور وری کی خاستہ موسم دے زبردست موسم دے دا ووری دا نظارے بمنگ تاوس تے خایو دا کھلے موسم دا مال روڈ بلا خلق دے چکر دا پار راغلی دی اگوی چکر لگے ډیر خلق راغلی دی جی لیکن معشومان ہم راغلی دی اور فیملیز ہم راغلی دی تاوس تے مزید منگ دا دا مال روڈ دا کھلا دا مری دا کھلا دا قدرتی کھلا وچ کم دے منگ تاوس تے خایو مسلسل دا 24 گھنٹے وچ کم دے ملک ایک اوسار باندې دا پر پرای دا سلسله شروع دا مختلف ٹورسٹ چکم دے اگد بھی خبر دسی میں دغه سی د پنجاب او دغه سیال کوټ لاہور ابھی راغلی دی مختلف چکم دے دا انجوائے کی لگی اتی کہ ہمارے ساتھ یہاں پر ایک فیملی کھڑی ہے اس سے بات چیت کرتے ہیں کہ وہ کہاں سے آئے ہیں اور سنو فال کے جانے کہاں سے آئے ہیں آپ ہم سیالکوٹ سے سیالکوٹ سے برف باری کو انجوائے کر رہے ہو جی بہت زیادہ ساتھ فیملی ہے سب جی اور آپ سسٹر ہیں دونوں سسٹر ہیں اوکے اور یہ بھائی اوکے کہاں کب سے آئے ہیں ہمیں دو دن ہو گئے دو دن کب تک یہاں پر اسٹے کرنا ہے آج ہم نے سوچا تھا آج چلے جائیں گے لیکن موسم اتنا اچھا ہے تو ہو سکتا ہے مزید کچھ دن رہیں اور فرسٹ ٹائم یہ مناظر دیکھ رہے ہوں یا اس سے پہلے بھی کبھی آئے ہیں نہیں فرسٹ ٹائم چلو تھینک یو نرے نرے وہ روری گی اس کا ربلی گی تنہری غاری لراش السلام علیکم کہاں سے آئے ہیں آپ اسلام آباد سے آئے ہیں اور آپ ساتھ ہیں ہسبینڈ ہیں اوکے دیٹس گریٹ کس طرح لگ رہا ہے یہاں پر سنو فال انجوائے کرتے ہیں ہاں اٹس ریلی امیزنگ کراچی سے نہیں ہے اوکے اور آپ اسلام آباد کے رہنے والے ہیں مطلب کہ یہ وہاں سے چھت لے کے ان کو یہاں پہ لایا تھا پہلی دفعہ یہ برف تو دیٹس گریٹ کہاں تک آپ لوگوں کا یہاں اسٹے کرنا ہے بس آج کا ہی ہے کیونکہ سردی زیادہ ہے نا وہاں سے جلدی جاتی ہے چلو ڈیوٹی بھی ہوتی ہے تو وہ بھی پرچار کرتی ہے چلو ٹھیک ہے تھینک یو تھینک یو سر فیصل آباد سے آئے ہیں یہاں کی سفیدی کو انجوائے کر رہے ہو جی بہت زیادہ ادھر تو آج تو کافی زیادہ مزہ آ رہا ہے اور ہماری پسندی کی یہ چیز ملی ہے ہم نے تو سوچا بھی نہیں تھا ہمیں ملے گی شاید آج بس یہ اللہ کی کرم نوازی ہے اور یہ ہوتا ہی رہے ایسا ہمارے پاکستان میں بھی ہو باقی مہربانی اللہ تعالیٰ تھینک یو برف کو انجوائے کر رہے ہو اوکے اوکے آپ کا نام کیا ہے اناویا آپ کون سی کلاس ہے گریڈ 2 میں آپ کہاں سے آئے ہیں اور دور سے سنو کو انجوائے کر رہے ہو ساتھ میں کون آئے ہیں چلو ٹھیک ہے جی ناظرین ہمارے ساتھ کچھ بھائی کھڑے ہیں اور اس سے بھی پوچھتے ہیں کہ وہ کہاں سے آئے ہیں السلام علیکم بھائی وعلیکم السلام بھائی کہاں سے آئے ہیں ہم لوگ لاہور سے آئے ہیں لاہور سے آئے ہیں ہمیں کیا سنائیں گے ہم آپ کو پوئٹری سنا دو نا
سو محفل کی دعاؤں کی سو میں نے بھی ایک دعا کی, میرے دوست خوش رہے, میرے ساتھ بھی میرے بعد.